بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عزیز بھائیو، بزرگو، محترم ساتھیو، 15-12 سورۃ بنی اسرائیل، اس کی 94 آیات ہم پڑھ چکے ہیں. یہ جو آیت 94 ہے، اس میں بڑی اہم بات اللہ تعالیٰ ارشاد فرمائی کہ وہ جو مشرکین مکہ تھے، ان کو ایمان لانے سے کون سی چیز روک رہی تھی؟ ان کا یہ عقیدہ تھا کہ رسالت اور بشریت، یہ دونوں چیزیں ایک ہستی میں جمع نہیں ہو سکتی. اس چیز کو جانتے تھے، بخوبی جانتے تھے کہ پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے درمیان پیدا ہوئے، ان کا بچپن، لڑکپن، جوانی، پھر نبوت، یہ سارا پیریڈ ان کے سامنے گزرا تھا آپ کا. اس لیے وہ ان کی بشریت سے انکار نہیں کر سکتے تھے، کیونکہ وہ بخوبی جانتے تھے کہ آپ ایک بشر ہیں، ایک انسان ہیں. آپ کا چلنا پھرنا، اٹھنا بیٹھنا، کھانا پینا، معاملات زندگی، سارے کے سارے انسانوں والے ہیں، بشریت والے ہیں.